बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जी, आज साल अव्वल का उर्दू लेक्चर, जिसका उन्वान है हसरत मोहानी की गज़ल नंबर 1। हसरत मोहानी की गज़ल नंबर 1 पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। आज के इस लेक्चर में हसरत मोहानी की पहली गज़ल और इसका पहला शेर, जिसका हम आपके सामने मफ़हूम बयान करेंगे। आज का लेक्चर हमारा 2 हिस्सों में है। पहले हिस्से में हसरत मोहानी का तारुफ है, दूसरे हिस्से में शेर नंबर 1 है, जिसका हमने आपके सामने मफ़हूम रखा है और साथ हवाले के इशार हैं। जी अज़ीज़ तलबा तालिबात, अगर इस गज़ल में से कोई भी शेर आपको मतलब के 3 इशार अगर आपको जो है वो तशरीह के लिए आ जाते हैं, तो जो पहला शेर होगा उस शेर के आगाज़ में आपने हसरत मोहानी का चंद लाइनों में तारुफ बयान करना है, उसकी वजाहत करनी है। तो उसमें हमने चंद अल्फाज लिखे हैं और इन्हीं अल्फाज को आप इस गज़ल के तारुफ में, यानी इस गज़ल के पहले शेर के तारुफ में आप लिख सकते हैं आगाज़ में। उसके साथ ही फिर आपने इस शेर की तशरीह शुरू कर देनी है। और याद रहे कि अलग करके आपने इसका कोई नेम रख कर, मसलन के शायर का तारुफ या कोई और कोई सुर्खी देकर आपने अलग से तारुफ नहीं लिखना होता। आपने जो पहला शेर होता है उसमें हेडिंग तशरीह देकर, तशरीह के साथ ही आपने ये एक पैरा बनाना होता है, जिसमें जो गज़ल गो शायर होता है या कोई नज़म गो शायर होता है, उसकी नज़म गोई या गज़ल गोई के बारे में आपने बताना होता है, उसका फ़न क्या है और उसने जो है वो किन इसनाफ़ सुखन पर कलम आजमाई की है, ये थोड़ा सा तारुफ देना होता है। या फिर जो गज़ल कही जा रही है उस गज़ल में वो अपने फ़न का जो लोहा मनवा रहा है वो क्या है, उसके बारे में आपने थोड़ा सा आगाह करना होता है। उसकी जो उस गज़ल के अंदर जो वो अपनी फ़नी इस्तिलाहात इस्तेमाल कर रहा है, शेरी व अदबी इस्तिलाहात इस्तेमाल कर रहा है, उसके बारे में आपने तारुफ देना होता है। तो चलते हैं हसरत मोहानी के तारुफ की तरफ। असल नाम सैयद फजल अल हसन था। 1875 ईस्वी में आप यूपी के कस्बे मोहान में पैदा हुए थे। हसरत आपका खालिद था। हसरत तहरीक आज़ादी के अहम रहनुमा थे। बरतानवी साम्राज्य की मुखालफत की वजह से इन्हें तवील अरसे तक कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी, यानी आपको जेल जाना पड़ा। वहाँ पर आपको बहुत सारे मसाइब से गुजरना पड़ा, तकालीफ को बर्दाश्त करना पड़ा। आपने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ अलमे बगावत बुलंद किया और इसी पादाश में, यानी कि इसी सज़ा में आपको जेल हुई। तो जब आप जेल गए तो वहाँ पर आपने बहुत सारी तकालीफ को बर्दाश्त किया। तो आपका एक मशहूर शेर जो आपकी इन्हीं मसाइब को वाज़े करता है, आप लिखते हैं कि है मशक़ सुखन जारी चक्की की मुशक्क़त भी, है मशक़ सुखन जारी चक्की की मुशक्क़त भी, एक तुरफ़ा तमाशा है हसरत की तबीयत भी। मज़ीद आप लिखते हैं, आपके बारे में लिखा गया है कि हसरत बुनियादी तौर पर गज़ल के शायर हैं। इश्क व आशिकी के जज्बात इनकी गज़ल में बहुत नुमायाँ हैं। इसका बुनियादी अंसर तगज़्ज़ुल है, इसलिए इन्हें रईसुल मुतग़ज़्ज़लीन का लक़ब दिया गया है। जी हाँ, आपको रईसुल मुतग़ज़्ज़लीन के नाम से भी जाना जाता है। मज़ीद लिखा है, आपकी शायरी सलासत और सादगी, कनात मतानत और संजीदगी और नफ्सियाती कैफियत का आयनादार है। ज़बान बयान की बारीकियों से बखूबी वाकिफ़ थे। 75 साल की उम्र में अजीम मोहसिन उर्दू ने 13 मई 1951 ईस्वी में लखनऊ में वफ़ात पाई। इनकी तसानीफ में निकाते सुखन, इंतखाबे सुखन, मुशाहदाते ज़िंदा, कुलियाते हसरत मोहानी और इंतखाबे उर्दू मुअल्लम शामिल है। जी मज़ीद अब हम आपके पहले शेर की तरफ चलते हैं।
بلاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بلاتا لاکھ ہوں بہت کوشش کرتا ہوں کہ برابر یاد آتے ہیں لیکن مسلسل یاد آتے ہیں، بہت زیادہ یاد آتے ہیں، الہی اے خدا یا اللہ ترک الفت، ترک الفت کا معنی ہے یعنی محبت کا ترک، یعنی کہ محبت کو ختم کر دینا، ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، میں نے تو محبت ختم بھی کر دی لیکن اس کے باوجود میرے محبوب مجھے کیوں یاد آتے ہیں۔ جی بلاتا لاکھ ہوں، بہت کوشش کرتا ہوں بلانے کی لیکن بھول نہیں پاتا، مسلسل یاد آتے ہیں، اے خدا میں نے تو محبت کو ختم کر دیا گیا تھا لیکن اس کے باوجود وہ مجھے کیوں یاد آ رہے ہیں۔ مزید مفہوم بیان کرتے ہیں کہ میں محبوب کو ترک محبت کے بعد بلانے کی لاکھ کوشش کرتا ہوں لیکن اس کے باوجود مجھے مسلسل کیوں یاد آتا ہے۔ عزیز طلباء طالبات، تشریح طلب شعر کے اندر شاعر نے محبوب کے یادوں کا جو ایک سلسلہ ہے اس کے بارے میں اپنی کیفیات کا ذکر کیا ہے کہ عموماً جو عاشق ہوتا ہے وہ اپنے محبوب سے محبت کرتا رہتا ہے اور محبوب عاشق کی محبت کو سامنے رکھ کر عموماً جو ہے وہ اپنے عاشق پر ظلم ڈھاتا رہتا ہے، اس کو تنگ کرتا رہتا ہے اور وہ کبھی کبھی تو ایسے چاہتا ہے کہ وہ اس کا عاشق اس سے تعلق ختم کر دے، تو عاشق جو ہے وہ اپنے محبوب کی رضا کی خاطر یا اس کی عزت کی خاطر اور غیرت کی خاطر تعلق کو ختم کر دیتا ہے۔ اس شعر میں کچھ ایسی کیفیات کا ذکر ہے کہ حسرت اپنے محبوب سے جو ان کا تعلق تھا اس کو ختم کر چکے ہیں اور مزید اپنے محبوب سے مراسم نہیں رکھے ہوئے، تعلقات نہیں قائم کیے ہوئے اور چھوڑ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اے محبوب ہم نے آپ کی جو ہے وہ مرضی کے مطابق، آپ کے جو ہے وہ ارادوں کے مطابق ہم نے آپ سے تعلق ختم کر دیا تھا، اب ہم نے سوچ رکھا تھا کہ اب مزید ہم اپنے محبوب سے اپنے تعلقات نہیں رکھیں گے، محبوب کی گلی میں نہیں جائیں گے اور اس کے محبت کی جو ایک تڑپ ہے اس میں اپنے آپ کو نہیں تڑپائیں گے، اپنے آپ کو جو ہے وہ ختم نہیں کریں گے، اب ہم اپنے محبوب سے دور رہیں گے۔ اور جب عاشق نے دور ہونے کا فیصلہ کر لیا تو محبوب کو بھولنے کی کوشش کی، اس کی باتوں کو بلانے کی کوشش کی، اس کے سے محبوب نے جو عاشق کے ساتھ جتنا بھی یعنی جو اچھا برا سلوک کیا ہوتا ہے ان سب باتوں کو بلانے کی کوشش کی، لیکن وقت گزرتا جاتا ہے لیکن عاشق جو ہے وہ ماضی کی باتیں جو ہے وہ بھلا نہیں پاتا، تو لہٰذا اس شعر کے اندر جو ہے وہ یہی بات جو ہے وہ واضح کی گئی ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے شاعر اپنے محبوب کو بھول نہیں پاتا اور وہ کہتا ہے کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اصل میں یہ ایک نفسیاتی جو ہے وہ مسئلہ شاعر نے اس شعر میں پیش کیا ہے کہ انسان جب تک زندہ رہتا ہے اس کی زندگی میں جن حالات سے بھی اس کو جو ہے وہ واسطہ پڑتا ہے، چاہے وہ اچھے ہوں برے ہوں، وہ کبھی نہیں بھولتا، وہ ہمیشہ اس کے جو ہے اس کے جو ہوش و حواس ہے وہ جب تک ہمیشہ قائم رہتے ہیں تو اس پر وہ یادیں جو ہیں وہ ہمیشہ قائم و دائم رہتی ہیں، وہ کبھی اس کے دل و دماغ سے نہیں جاتی، تو یہی کیفیات جو ہے وہ اس شعر میں بتائی گئی ہے۔ وہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا، کہ جیسے جیسے میں گزرے واقعات کو یاد کرتا ہوں تو اور زیادہ میں جو ہے وہ غم میں مبتلا ہو جاتا ہوں، بہت زیادہ جو ہے وہ میں اپنے آپ پر تکالیف کو جو ہے وہ محسوس کرتا ہوں۔ مزید تو پھر اگر عشق کی بات کی جائے تو عشق ایک ایسا جو ہے وہ زندگی کا جو ہے وہ گہرا کنواں ہے کہ جس میں جو بھی کود پڑتا ہے وہ کبھی نکل نہیں پاتا۔ اسی پر مرزا غالب نے کہا تھا کہ عشق پر زور نہیں ہے، عشق پر زور نہیں ہے، یہ وہ آتش غالب کہ لگائے نہ لگے اور بجائے نہ بنے۔ مزید جو ہے وہ ہم لکھتے ہیں حوالے کے شعر کہ جہاں تک ہم انہیں بلاتے رہیں وہ کچھ اور بھی یاد آتے رہیں، مزید شعر ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی، دل چاہتا نہ ہو تو زباں میں اثر کہاں، اور آخری شعر ہے
جب تیرا حکم ملا ترک محبت کر دی، جب تیرا حکم ملا ترک محبت کر دی، دل مگر اس پہ یہ دھڑکا قیامت کر دی۔ بہت شکریہ۔